بسم الله الرحمن الرحيم. جب ہم اس کی تربیت اور تعلیم کی ذمہ داری مکمل اپنے اوپر لیں گے، نہیں تو یہ زحمت بن جاتی ہے۔ اور یہ رحمت اور نعمت کب بنتی ہے؟ کہ جب ہم اپنی اولاد کے سینے میں، بیٹا ہو یا بیٹی، دین اور دین سے جڑے ہر پہلو کا بیج سما دیتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کے حوالے سے کیا اصول بتائے، کیا تدابیر بتائیں کہ جس کو فالو کر کے ہم اپنی اولاد کے گلشن کو 100% سجا سکتے ہیں اور اس کا فائدہ دنیا میں اور آخرت میں حاصل کر سکتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے میں سواری پہ موجود تھا، آپ علیہ السلام نے فرمایا، میرے بچے، میں تجھے نصیحت کرنا چاہتا ہوں۔ میرے بھائی، یہ نصیحت میری اولاد کے لیے بھی ہے، آپ کی اولاد کے لیے بھی ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، میرے بچے، میری پہلی نصیحت یہ ہے، جب بھی کوئی چیز مانگنی ہے تو اللہ رب العالمین سے مانگنی ہے، کوئی مدد مانگنی ہے تو اللہ رب العالمین سے مانگنی ہے۔ میرے بچے، میری تیسری نصیحت یہ ہے، تو اللہ کے حقوق کو ادا کرتا رہنا، جہاں بھی تو ہوگا اپنے رب کو اپنے سامنے پائے گا۔ میرے بچے، میری چوتھی نصیحت یہ ہے، ساری کائنات مل کر بھی تجھے کوئی فائدہ دینا چاہے، تب تک یہ دنیا تجھے فائدہ دے ہی نہیں سکتی جب تک اللہ تیرے نصیب میں نہ لکھ دے۔ میرے بھائیو، یہ حدیث مبارکہ مجھے اور آپ کو کیا درس دیتی ہے؟ میری اور آپ کی اولاد کی تربیت کے حوالے سے پر اثر کیسے ثابت ہو سکتی ہے؟ میرے بھائی، یہ حدیث مبارکہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ اپنی اولاد کو عقیدہ توحید سکھائیے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان اور اسلام کی تعلیمات پہ جب انسان غور کرتا ہے تو انسان کی اسلام کا آغاز ہی اس کلمے سے ہوتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اسلام کے آغاز میں ہی انسان کو عقیدہ توحید سکھایا گیا ہے۔ لیکن آج لمحہ فکریہ ہے، آج بچہ ایک دن کا ہو، بچہ پانچ دن کا ہو، بچہ چھ مہینے کا ہو یا ایک سال کا ہو، آج ہمارے گھروں کے اندر عقیدہ توحید کیا شرک کا آغاز بچے کی پیدائش سے ہو جاتا ہے۔ آپ حیران ہوں گے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میرے بھائی، ماں اپنے بچے کو نہلا دھلا کر کے، اچھے کپڑے پہنا کر کے اور آخر کے اندر ماتھے پہ جب کالا ٹیکا لگاتی ہے اور یہ باور کرواتی ہے کہ یہ تجھے نظر بد سے بچائے گا، شرک کی ابتدا یہاں سے ہو جاتی ہے۔ اور یہ ہم نے یہاں پر بتا دیا، ایک ماں جو اپنی اولاد کے لیے پہلی درسگاہ ہے، اس نے ابتدا میں بچے کو تعلیم دے دی کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ یہ جو کالا ٹیکا ہے یہ تجھے نظر بد سے بچائے گا، پھر یہ اس کی تربیت کے حوالے سے دیا ہوا پہلا سبق پھر رکتا نہیں ہے، پھر یہ کالے ٹیکے سے لے کر کے ہاتھ میں کڑے پہ آ جاتا ہے، ہاتھ کے کڑے سے گلے کے
غار میں آ جاتا ہے، گلے کے ہار سے گلے کے تعویز اور پاؤں کے کڑے تک۔ پھر یہ جو اس کے ذہن کے اندر مان ابتدا میں عقیدہ توحید نہ ڈال کر کے شرک کو ڈالا تھا، پھر یہ ایسی ایسی آزمائشیں، ایسے ایسے معاملات شرک کے حوالے سے کرتا ہے، پھر یہ کہتا ہے کہ ہاں اثر کے بعد گھر میں جھاڑو نہیں دینا، برکتیں اٹھ جاتی ہے۔ لاکھوں کی گاڑی لے کر کے پیچھے گالا گندا سا جوتا لٹکا دیتا ہے، یہ نظر بد سے بچائے گا۔ رکشہ آپ میں جاتا ہوا، ہر رکشہ اس کے پیچھے لٹکایا ہوا جوتا اس بات کا درس دے رہا ہے، یہ جوتا نظر بد سے بچاتا ہے۔ پھر شرک جہاں پہ رکتا نہیں ہے، کروڑوں کا مکان بنا کر کے چھت پہ کالی کجیا رکھ دی جاتی ہے، نظر بد سے بچائے گی۔ پھر یہ انسان یہاں سے ان چیزوں سے ہوتا ہوا یہاں تک کہ اس انسان کے سامنے سجدہ ریت ہو جاتا ہے جسے اللہ کے سامنے سجدہ کرنا چاہیے تھا۔ جو انسان، آئیے پھر یہاں پر، یہاں پہ شرک کے دلدل میں انسان گر چکا ہے، پھر یہ اپنی ڈگریاں لے کر کے اس کی شادی کے معاملات، شادی کے بعد اولاد کے معاملات میں پھر یہ اپنی ہاتھوں کی لکیروں کو لوگوں کے سامنے دکھاتا ہے، ذرا دیکھ کر بتائیے میرے ہاتھ کی لکیروں میں بزنس لکھا ہے یا میں نوکری کروں گا، میرے نصیبے میں شادی لکھی ہے کہ نہیں، اگر شادی لکھی ہے اولاد کتنی لکھی ہے۔ میرے بھائی، نسب سے جو بڑا ہو اسے اکبر نہیں کہتے، سر جس پہ نہ جھک جائے اسے در نہیں کہتے، ہر در پہ جو جھک جائے اسے سر نہیں کہتے۔ ہاتھ کی لکیروں پہ نہ جا اے غالب، نصیب ان کے بھی ہوتے ہیں جن کے ہاتھ نہیں ہوتے۔ یہ پتھر، بڑے بڑے عقیدے بتا دیے ہم نے، یہ پتھر خاک بدلیں گے میری قسمت کو، میں انہیں جہاں رکھ دوں یہ کروٹ لے نہیں سکتے۔ میرے بھائی، اپنی اولاد کو ابتدا سے عقیدہ توحید سکھائیے۔ میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے توحید کا پیغام دیا ہے، میرے بھائی یاد رکھ، والد ہو یا والدہ، یہ اولین ذمہ داری ہے، اپنے پاس بٹھا کر کے غیروں کے سہاروں پہ نہیں۔ ہم نے جب تک، جب سے اپنی اولادوں کو غیروں کے سہارے چھوڑا ہے، ہم نے ٹھوکریں کھائی ہے۔ ابتدا سے اپنی اولاد کی تربیت کریں، اور تربیت کے حوالے سے پہلا عنصر اپنی اولاد کو عقیدہ توحید سکھائیے۔ دوسرا اصول، حضرت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی آپ کے ساتھ کھانا کھا رہے ہیں، اور کھانا کھاتے ہوئے اس بچے کا ہاتھ پلیٹ میں کبھی ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے، کبھی ادھر جاتا ہے۔ میرا اور آپ کا بچہ ہوتا یہ غلطی کرتا، ہمارا پہلا کام تھپڑ رسید کرنا ہوتا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے یہ نہیں کیا، آپ علیہ السلام نے بچے کو محبت سے قریب کیا اور فرمایا بچے سم اللہ، اللہ کا نام لے، وکل بیمینک، اپنے دائیں ہاتھ سے کھا، وکل مما یلیک، اپنے سامنے سے کھا۔ میرے بھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہاں پہ ایک نسخہ بتایا۔ آج اکثر والدین شکوا کرتے، اولادیں ہاتھوں سے نکل گئی ہیں، اولادوں کا کیا کریں، بگاڑ کا شکار ہو گئی ہے۔ میرے بھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پہ غور کریں، آج ایک نسخہ دے کے جا رہا ہوں، پلے سے بات لیں، رب کعبہ کی قسم ہے یہ اولادیں جنت بن جائیں گی۔ اس حدیث سے پہلا درس یہ ملتا ہے، کھانا اپنی اولاد کے ساتھ کھائیں، کم سے کم کام کاج کرنے والے، راتوں کو گھر میں آنے والے، رات کا کھانا اپنی اولاد کے ساتھ کھائیے، رب کعبہ کی قسم ہے۔ کھانا کھاتے ہوئے سب سے پہلا سوال اپنی بیوی سے، نمازیں پوری ہیں؟ میں گھر سے گیا پردے کا خیال کیا ہے؟ اپنے بیٹے سے سوال، بیٹے آج فجر کی نماز کے بعد سے میں نکلا ہوں، اب عشاء آ گئی ہے، ساری نمازیں پڑھی ہیں، قرآن کی تلاوت کی ہے میری بیٹی؟ آپ نمازیں پڑھی ہیں، قرآن کی تلاوت کی ہے میری بیٹی؟ گھر سے نکلی ہے کالج یونیورسٹی کے لیے، حیا پردے کے ساتھ گئی ہے، اپنی عزت کا خیال کیا ہے؟ یہ کھانا کھاتے ہوئے سارے سوالات باتوں ہی باتوں میں، دوستانہ انداز میں میں اور آپ شروع کر دیں، رب کعبہ کی قسم ہے میرے تیرے گھر میں انقلاب آ جائے گا۔ ہم اولادوں کو وقت نہیں
نہیں دیتے، یہ سب سے بڑی وجہ ہے۔ آج ہماری دوستیاں اپنی اولاد کے ساتھ نہیں ہے۔ بیٹے کو باپ کا دوست ہونا چاہیے، جس طریقے سے وہ اپنی دنیا کے لوگوں کے ساتھ اپنے دکھ شیئر کرتا پھرتا ہے، آپ سے نہیں کر سکتا۔ بیٹی اپنی دوستوں کے ساتھ، اپنی یونیورسٹی کی کلاس فیلوز کے ساتھ اپنی دل کی باتیں شیئر کرتی ہے، اپنی ماں کے ساتھ نہیں کر سکتی۔ میرے نبی نے یہاں پر پیغام دیا ہے، اپنی اولاد کی اخلاقی تربیت کر لیجئے، نہیں تو پھر میرے سامنے وہ واقعہ ہے۔ ڈاکٹر مصطفیٰ صباعی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں اس واقعہ کو نقل کیا ہے۔ ایک نوجوان کو چوری ڈکیتی کی وجہ سے ہاتھ کاٹ جانے کی سزا دی گئی۔ جب اس کا ہاتھ کاٹا جانے لگا، عدالت میں ایک صدا، جس نے عدالت میں سناٹا طاری کر دیا، اس نوجوان نے کہا، میرا ہاتھ تو کاٹنے لگے ہو، ذرا رکو، اس لمحے کو ذرا میں بتانا چاہتا ہوں، ذرا رکو، میرے ہاتھ سے پہلے میری ماں کا ہاتھ کاٹ۔ عدالت میں سناٹا طاری ہو گیا، اور یہ سوال آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسا بیٹا ہے جس نے اپنے ہاتھ سے پہلے اپنی ماں کے ہاتھ کو کاٹنے کی خواہش ظاہر کر دی ہے۔ جج نے سوال کیا، جی اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا، میں نے اپنی زندگی کی پہلی چوری 5 سال کی عمر میں کی تھی۔ میں نے ساتھ والوں کے گھر سے مرغی کا انڈا چرایا تھا، میں لے کر کے اپنی ماں کے پاس آیا، ماں نے روکنے کی بجائے، چھڑکنے کی بجائے، اس کا نقصان بتانے کی بجائے شاباش دے کر خود بھی بنا کے کھایا، مجھے بھی کھلایا۔ وہاں سے میری چوری کی ابتدا ہوئی، آج میں اتنا بڑا ڈکیت بنا ہوں، اس میں 100% ہاتھ میری ماں۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنی اولاد کی اخلاقی تربیت اپنے پاس بٹھا کر کے سوالات کریے، گزرے ہوئے دن کا جائزہ لیں۔ میرے نبی کا فرمان ہے، قد افلح من تزکا، میرے رب نے فرما دیا ہے۔ میرے نبی کی حدیث ہے، جو انسان تزکیہ نفس کرتا ہے اللہ اس کو بہاریں لگا دیتا۔ میرے بھائیوں، اس لیے اپنی اولاد کی اخلاقی تربیت۔ تیسرا حصہ، احباب دی وقار، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر گئے۔ صحابی فرماتے ہیں کہ میری والدہ نے مجھے آواز دی، بیٹا ادھر آؤ، تمہیں چیز دیتی ہوں۔ جس طرح آج ہمارے گھروں میں مہمان آ جائیں، بچوں کو ورغلانے کے لیے مائیں بلاتی ہیں، اسی طریقے سے اس صحابیہ نے بلایا۔ آقا علیہ السلام نے سوال کیا، میری صحابیہ، تم نے بلا کے اسے کیا دینا تھا؟ کہا، آقا، میں نے اسے کھجور عنایت کرنی تھی۔ آپ نے فرمایا، تم بہلانے کے لیے بلا دیتی، کچھ نہ دیتی، تمہارے نصیبے میں جھوٹ لکھ دیا جاتا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی ماں، اس ماں کو نصیحت۔ آج ہمارے گھروں میں کیا ہوتا ہے اس حوالے سے؟ کثیر تعداد میں ہم اپنی اولاد سے جھوٹ نہیں بولتے، جبکہ ہم گھر میں ہوتے ہیں، بیٹے کو کہتے ہیں، آنے والے سے کہو بابا گھر نہیں ہے۔ کیا ہم اپنے بچے کو جھوٹ نہیں سکھا رہے؟ کیا ہم اپنی اولاد کی تربیت میں ان کو یہ نہیں سکھا رہے کہ لوگوں سے جھوٹ سے کیسے ڈیل کرنا ہے؟ میرے بھائی، ہم اپنی اولاد کی تربیت کے حوالے سے جب چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ہائی لائٹ کر کے اس حوالے سے تربیت کریں گے، میرے بھائی، پھر ایسی اولادیں سامنے آتی ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کا وہ واقعہ مجھے یاد آیا، سفر میں جانے لگے، ماں نے سفر کی زاد راہ کے لیے یہاں پر اپنی قمیض کے اندر کی جانب کچھ اشرفیاں زاد راہ کے لیے سلائی کر دی۔ درمیان میں ڈکیت پڑ گئے، ڈاکو نے ان سے کہا، جو کچھ ہے نکال دو، اپنی قمیض کے اندر سے سلائی کو پھاڑ کر کے، قمیض کو پھاڑ کر کے اشرفیاں نکال کر دے دی۔ ڈاکو نے سوال کیا کہ تم یہ اس چیز کو چھپا بھی سکتے تھے، مجھے کیا معلوم تھا کہ تم نے قمیض میں اندر اس کو سلائی کیا ہوا ہے، میں نے تو جنرل بات کی ہے، تم نے نکال کر دے دی۔ جو انہوں نے الفاظ بیان کیے، کہا، میں جب گھر سے نکل رہا تھا اپنے سفر کے لیے، اپنے تعلیم کے سفر کے لیے، میری ماں نے کہا تھا، بیٹا گردن تو کٹ جائے، کبھی جھوٹ نہیں بولنا۔ یہ ہے ہمارے بچوں کی تربیت کا حصہ ہے۔ بچے سفر پہ جائیں، سکول جائیں، یونیورسٹی جائیں، کالج جائیں، بچوں کو نصیحت کر کے بھیجیں۔ میرے بھائی، اس لیے میرے بھائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ہمیں یہ درس ملتا ہے، اپنی اولادوں کو دین سکھائیں۔
اپنی اولادوں کو دین سکھائے۔ میں دنیاوی تعلیم کا مخالف نہیں ہوں، لیکن جو دین میرے تیرے بچے کے اندر نکھار پیدا کرتا ہے۔ میں نے ایک جملہ پڑھا تھا، اپنے بچے کو دین سکھا دیں، دین انہیں سب کچھ سکھا دے گا۔ اپنی اولادوں کو دین سکھائیے۔ جو اولادیں دین نہیں سیکھتی، جو سارا کا سارا فوکس صرف دنیا کی تعلیم پہ ہوتا ہے۔ لاہور جامع رحمانیہ کے ہمسائے کا وہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے، اس نے اپنے بچے کو دنیا کے ہر ملک میں تعلیم کے لیے بھیجا۔ جس ملک میں اس بچے نے کہا تعلیم کے لیے جانا چاہتا ہوں، باپ نے کبھی منع نہ کیا۔ ایک وقت آیا میرے بھائی، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اس کا باپ مرا، اسے خبر پہنچی، دوڑا دوڑا آیا، نماز جنازہ کے لیے سب میں کھڑا، چیخے مار کے رونے لگا۔ لوگوں نے بتایا کہ کیوں روتے ہو، ہر انسان نے مرنا ہے۔ کہا میں اس لیے نہیں رو رہا کہ میرا باپ فوت ہو گیا، مجھے باپ کے مرنے کا افسوس ہی نہیں۔ لمحہ فکریہ ہے۔ لوگوں نے پوچھا اپنے باپ کے مرنے کا کیوں افسوس نہیں؟ کہا میرے باپ نے مجھے دنیا تو سکھا دی، اس ملک میں کہا مجھے بھیج دیا، لیکن میرے دین کی فکر نہ کی، مجھے پتا ہی نہیں نماز جنازہ کیا ہوتی۔ اپنے اولاد باپ کے لیے دعا کیا کروں، مجھے پتا ہی نہیں۔ میرے بھائی، اپنی اولاد کو دین سکھا کر کے اتنے قابل بنائیے کہ آپ کی اولادیں آپ کا جنازہ پڑھائیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، انسان کی تربیت کے حوالے سے یہ لازمی ہے، اپنی اولاد کو عقیدہ توحید سکھائیں، اپنی اولاد کی اخلاقی تربیت کریں، اپنی اولاد کو موبائل سے دور کر لیں۔ آج بہت بڑا المیہ ہے، یہاں سے لے کر مجھ سمیت یہاں تک شاید ہر انسان اس میں لپٹا ہوا ہے۔ بچوں کو کھانا کھلانے کے لیے مائیں موبائل پکڑا دیتی ہیں، وہ کھانا کیا اثر کرے گا؟ وہ بسم اللہ کہاں گئی؟ کھانے کے بعد کی دعا کہاں گئی؟ جس بچے نے گیم کھیلتے ہوئے، جس بچے نے سانگ سنتے ہوئے، جس نے ڈرامہ دیکھتے ہوئے، جس نے کارٹونز دیکھتے ہوئے کھانا کھانا ہے، اس رب کی نعمت نے اس کے جسم پر کیا اثر کرنا؟ اس لیے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے پاس بٹھا کر کے اس کی تربیت کی ہے، اس کا ایک حصہ یہ بھی ہے میرے بھائی، جب آپ سوال کریں گے اپنی اولاد سے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، اپنے معاملات پورے ہیں، بیٹی پردہ کیا ہے، میرے بھائی ایک نسخہ اپنا لیں، رب کعبہ کی قسم ہے اولادیں عمل سے پیچھے کبھی نہیں ہٹے گی۔ بچے کی نمازیں پوری ہیں، بیٹی کی پوری ہیں، بیوی کی پوری ہیں، تینوں کو ایک اچھا سا انعام دیں کہ یہ آپ کا انعام ہے، اور آپ کے انعام میں اس وجہ سے دے رہا ہوں، آپ نے دین کے معاملات کے حوالے سے بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا۔ اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ رمضان کے 24ویں روزے ایک مسجد میں جانے کا، فجر کی نماز میں درس کا اتفاق ہوا، میں نے مسجد کے ایک کونے میں سائیکل پڑی دیکھی، ذہن میں سوال آیا اس کا مقصد ضرور ہے، میں نے پوچھا کہ یہ سائیکل مسجد میں موجود ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ فرمانے لگے ہماری مسجد کا اصول ہے، جو بچہ 40 دن 5 کی 5 نمازیں با جماعت تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھتا ہے، ہم اس کو کیش انعام کے ساتھ یہ سائیکل عنایت فرماتے ہیں۔ میں نے اس کی مثال اور اس کا فائدہ اسی فجر کی نماز میں دیکھا۔ مسجد میں ٹوٹل 8 صفحے موجود تھی، جس میں سے 4 صفحے صرف بچوں کی تھی۔ میرے بھائی، اپنی اولاد اس گلشن کو بچا لیجئے، اس گلشن کو ہم نے دنیا کے سہارے چھوڑ دیا ہے، اس گلشن نے، اس موبائل نے ہماری اولاد کو تباہ کر دیا ہے۔ اس لیے میرے بھائی، اپنی اولاد اور اس گلشن کو بچانا چاہتے ہیں، نیک تربیت کریں، اس گلشن کو بچانا چاہتے ہیں، اس کو اللہ کے ساتھ جوڑ دیں، اس گلشن کو بچانا چاہتے ہیں، ان سے خود دوستیاں کریں، ان کے دل کا حال پوچھا کریں، ان کے پاس بیٹھا کریں، پھر فائدہ کیا ہوگا؟ جب میرے بچے کے جسم سے دین جھلکے گا، میرے بچے کے جسم سے اخلاق جھلکے گا، میرے جسم کے بچے سے عقیدہ توحید جھلکے گا، پھر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس آدمی کو اللہ نے 2 بیٹیاں عطا کی، وہ ان کی اچھی تربیت کرتا ہے، ان کو دین سکھاتا ہے، ان کو اخلاق سکھاتا ہے، ان کی اچھی جگہ شادی کرتا ہے، قیامت کا دن ہوگا، وہ شخص میرے ساتھ جنت میں ایسے ہوگا جیسے یہ 2 انگلیاں۔
उसका फिर फायदा क्या होता है? आइए मेरे भाइयों, ये जो अपनी औलाद को दीन सिखाना, उनकी तरबियत और दीन सिखा कर के अल्लाह के साथ जोड़ना, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। इंसान के मरने के बाद सिर्फ तीन चीज़ें इंसान को फ़ायदा देती हैं, उनमें से एक इंसान अपनी औलाद को सिखाया हुआ दीन, सिखाया हुआ इल्म, सिखाया हुआ कुरान, सिखाई हुई हदीस, उसके मरने के बाद वो जो अमल करता है बगैर नाम लिए माँ बाप को अजर पहुँचता रहता है। इसलिए मेरे भाइयों, आइए इस गुलशन को बचा लें। आज बड़े ख़तरनाक मामलात हैं, वो काली यूनिवर्सिटी के मामलात हों, वो मेरे बाजार के मामलात हों, और जो मोबाइल और तन्हाई के मामलात हों, मेरे भाई ये शैतानी हथकंडे हैं जो मेरी तेरी औलाद को उचक कर ले गए हैं। अपनी औलाद को इस अजाब से बचा लीजिए। कौन सा ऐसा बाप है जो अपने बच्चे के हाथ में आग का अंगारा ला के रख दे? कोई बाप ऐसा नहीं। फिर मोबाइल की सूरत में आग का अंगारा क्यों पकड़ाया हुआ है? अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, ऐ अल्लाह जिनके पास औलादें मौजूद हैं अगर बिगाड़ का शिकार हैं, ऐ अल्लाह उनकी इस्लाह फरमा दे। ऐ अल्लाह हमें उनकी तरबियत करने की तौफीक अता फरमा। जे अल्लाह जिनके पास औलाद नहीं है नेक साले औलाद अता फरमा दे। ऐ अल्लाह वालिदैन को इस औलाद की वजह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्नत में साथ नसीब फरमा दे। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।